अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 19 अगस्त बुध के दिन का आगाज हो चुका है। हुकूमत की जानब से खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने से इनकार कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने का फैसला किया गया है। हुकूमत की जानब से यजीदियत, फेरोनियत, कमजरफी, हट दर्मी, दो नंबरी की इंतहा कर दी गई है। मगर मगर जो खुशखबरी आ रही है, जो अलशिफा अस्पताल से खबरें आ रही हैं, वो बड़ी अहम है। वो रात गए आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। जॉन एलिया साहब बहुत बड़े शायर थे। वो फरमाते हैं कि डर है कि चबा ना जाएं, कलेजा निकाल कर, रहते हैं तेरे शहर में हिंदा मजाज लोग। कहते हैं कि इतने जालिम लोग हैं तेरे शहर के कि मुझे डर है कि जैसे हिंदा ने हजरत हमजा का कलेजा चबाया था कि कलेजा ही न चबा जाए। और ये मैंने क्यों शेर शेर पढ़ा, मैं दो तीन चीज़ें आपके सामने रख दूं और ज़ाहिर है फिर बहुत अहम खबरें हैं वो भी आपके सामने रखनी है। ख्वाजा मोहम्मद आसफ साहब का ये ट्वीट, कहते हैं तहरीक इंसाफ के लिए, अपने कायद के लिए NRO हासिल करने की ख्वाहिश अब नई बुलंदियों को छू रही है। आज PTI के बेशुमार बानियों में से एक बानी को मुअज़्ज़ज़ अदलिया की जानब से गैर मामूली रिलीफ मिला। यानी अगर कोई शख्स बीमार हो, 3 सालों से जेल में हो, पाकिस्तान की मुश्किल तरीन जेल उसने काटी हो, कैद तन्हाई में मुसलसल उससे रखा गया हो, उससे इलेक्शन छीन लिया गया हो, उससे मखसूस सीटें छीन ली गई हों, उसकी पार्टी तोड़ दी गई हो, उसकी बीवी के बारे में करदार कुशी की गई हो और मुतअद्दिद केसेस के अंदर सजा सुनाई गई हो, तो उसके बावजूद वो डट कर खड़ा हुआ हो और उसे जो रिलीफ इलाज की गर्ज में कहा जाए कि जो उसका हक है वो कहा जाए गैर मामूली रिलीफ मिला है। और जिस अंदाज में पूरी जमात ने इस फैसले पर जश्न मनाया वो इसकी इस शदीद ख्वाहिश की अक्कासी करता है किस तरह उनके नाअहल शुदा कायद को जेल से निकाला जाए। ये वही शख्स है जो माजी में दूसरे सियासतदानों को जेलों में डालने और उनके लिए जेल की जिंदगी मजीद सख्त बनाने के मुतालबा। यानी ये वो शख्स कह रहा है, ये वो दर्ज दे रहा है जो एक बूढ़ी खातून से हारा हुआ है। बेशर्मी की इंतहा नहीं हो गई। यानी कितने कम ज़र्फ छोटे लोग हैं। राना सनाउल्लाह टाइप भी तो लोग हैं ना, जो कहते हैं इस फैसले को हम वेलकम करते हैं, हक है उनका इलाज होना, पहले हो जाना चाहिए था। ख्वाजा साद रफीक जैसे भी लोग हैं नून लीग के अंदर, लेकिन एक कुछ किरदार ऐसे भी हैं जो कह रहे हैं कि भाई ये जो है वो ड्रामेबाजी हो रही है। अच्छा, दूसरी तरफ आजम नजीर तारड़ क्या फरमाते हैं? इमरान खान से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला कानून के मुताबिक नहीं, नजरसानी के जरिए सुप्रीम कोर्ट से रजू किया जाएगा। यानी वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उस पर अमल नहीं हो सकता, वो गैर कानूनी फैसला है और हम इस फैसले को चैलेंज करेंगे। अच्छा, इमरान खान का सरकारी अस्पताल में मुआयना किया जाए, अदालत का फैसला तकनीकी तौर पर दुरुस्त नहीं, नजरसानी दायर की जाएगी। वो कहे ये कौन सा फैसला है? अदालत कह रही है, अदालत कह रही है इमरान खान को प्राइवेट अस्पताल मुंतकिल किया जाए। अदालत ये तो नहीं कह रही ना कि जेल से निकाल कर लंदन ले जाओ, 4 हफ्तों का कह के 50 रुपए का स्टाम्प पेपर देके 4 साल बाद वापस आओ, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तुम्हारा इस्तकबाल होगा, वहीं पे बायोमेट्रिक होगी और फिर लाहौर के अंदर जलसा आम से खिताब भी करो। अदालत रिहाई का हुक्म तो नहीं दे रही जो इतनी घबराहट है। अंदाजा करें, ना अदालत ने यह कहा है कि इमरान खान को रिहा किया जाए, ना अदालत ने यह कहा है कि इमरान खान को वजीर आजम बनाया जाए, ना अदालत ने यह कहा है कि इमरान खान का मैंडेट वापस किया जाए, ना अदालत ने यह कहा है कि इमरान खान को लंदन भेजा जाए। इलाज, सिर्फ और सिर्फ इलाज जो किसी भी शख्स का हक होता है, उस पर इतनी कम ज़र्फी हो रही है। मैंने अपनी जिंदगी में इतने कम ज़र्फ लोग ना देखे होंगे ना सुने होंगे। यानी इलाज क्या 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 अदालत ने क्या कह दिया? कौन सी गैर कानूनी हो गई है? यानी आपकी दफा अदालतें कहें कि मंगल तक की जिंदगी की गारंटी दे दें और जाली टेस्ट हूं, जाली स्टाम्प पेपर हूं, और आप, तो वो कौन सा कानून, उस यानी वो कौन सा कानून था? जरा सुनिए ना,
بانی پی ٹی آئی کے علاج سے متعلق حکم کا جائزہ لیا گیا، فیصلے پر نظر ثانی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے، حکم نامے کے دیگر نکات پر بھی مشاورت کی گئی ہے۔ کیا سپریم کورٹ کا حکم تمام قیدیوں کے لیے ہوگا؟ جیلوں میں بہت سے قیدی ہیں جن کی صحت کے مسائل ہیں، سزا یافتہ قیدیوں کو سرکاری ہسپتالوں میں علاج فراہم کیا جاتا ہے، کیا سپریم کورٹ کا حکم تمام قیدیوں کے لیے ہوگا؟ تو کیا سپریم کورٹ کا حکم تمام قیدیوں کو لندن بھیجنے کے لیے بھی ہوگا؟ ہائی کورٹ کا حکم، یہ عجیب کیسے لوگ ہیں ویسے، میں رات آدھی رات کا وقت ہے، میں سوچ سوچ کے حیران ہوں کہ اتنے بڑے جگرے والے، اتنے ظالم لوگ آ کہاں سے جاتے ہیں؟ کیا ان کے اپنے بچے نہیں ہیں، ماں باپ نہیں ہیں، خاندان نہیں ہے، ان کے اندر دل نہیں ہے؟ بہرحال یہ جو بھی کر لیں، اب کیونکہ فیصلہ ہو چکا ہے تو خان کو تو ہسپتال منتقل کیا ہی جائے گا۔ اچھا، اعظم وزیر کہتے ہیں عمران خان کو اسپتال منتقل کرنے کے سپریم کورٹ کے حکم کے قانون کے مطابق نہیں، اپیل میں آرڈر کی موڈیفکیشن چاہیے ہوگی۔ وہ کہتے ہیں فیصلے کے اندر موڈیفکیشن ہونی چاہیے۔ بہرحال چھوڑ دینا اس بات کو۔ اچھا، اب سینیٹر ناصر بٹ کیا کہتے ہیں؟ نواز شریف کے خلاف پہلے بھی جب سازش کی گئی تھی اسی طرح کے طریقے اپنائے گئے تھے، آج یہ اسپتال جا رہا ہے، کل اس کی منزل بنی گالا ہوگی۔ کہتے ہیں نواز شریف، او بھائی نواز شریف ہے حکومت میں، شہباز شریف ہے وزیر اعظم، کہتے ہیں نواز شریف کے خلاف پہلے بھی سازش، یعنی ایک شخص کو اڈیالہ سے نکال کر علاج کی غرض سے ہسپتال لے کے آنا نواز شریف کے خلاف سازش ہے۔ یہ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ عمران خان، میرے لفظ آپ کو ذرا تلخ لگ سکتے ہیں، آپ عمران خان کو بہادر شاہ ظفر بنانا چاہتے ہیں کہ جیل کے اندر مار دیا جائے؟ اس کے علاوہ آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ کے لیے یعنی آپ لندن بھی جا کے علاج کروا لیں، آپ مفرور اشتہاری ہوں، لیکن دوسرے شخص کو آپ برداشت بھی نہ کر سکے کہ وہ ہسپتال کے اندر بھی چلے جائے، آپ کی سازش ہو گئی ہے۔ یعنی اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اگر آپ علاج سے بھی آپ کو اتنی تکلیف ہے تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان زندہ واپس نہ آئے اڈیالہ جیل سے، جو بھی سے بیانیہ شروع ہو گیا۔ ایک بات یاد رکھیے گا، چاہے یہ این آر او ہو رہا ہے، میں ویسے فرض کر لیں چاہے یہ این آر او ہو رہا ہے، چاہے یہ ڈھیل ہو رہی ہے، چاہے آپ کو نواز شریف چیپٹر 2 کہیں، چاہے جو بھی کہہ لیں، عمران خان پاپولر ہے، عمران خان پاپولر رہے گا۔ یہ بیانیے اس پر اثر انداز نہیں ہو سکتے۔ آج الیکشن کروائیں، 10 سال بعد الیکشن کروائیں، 10 ماہ بعد الیکشن کروائیں، وہ ان سب کو اڑا کے رکھ دے گا۔ اور یہ جو کنفیوز حکومت، اچھا پھر عمران خان کو تانے دیتے ہیں نا، ہائے بڑا بہادر بنتا تھا، بڑا بہادر بنتا تھا، اب بس ہو گئی۔ میں نے کچھ ریسرچ کی، میں نے کہا چیک تو کرے کہ میاں صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جیل لے کاٹی، کتنا عرصہ جیل رہے ہوں گے؟ تو میں نے پوری ریسرچ کی، 1999 سے لے کر 2000 تک تقریباً اس درمیان میں جب مارشل لا لگا تھا تو میاں صاحب 4 مہینے مشرف کے مارشل لا میں گرفتار ہوئے تھے، 4 مہینے، اور اس کے بعد ڈیل کے تحت وہ جلا وطن ہو کر سعودی عرب چلے گئے تھے۔ 2018 سے 19 تقریباً 6 مہینے پاناما کیس اور العزیزیہ ریفرنس میں ان کو سزا ہوئی۔ 13 جولائی 2018 کو وہ گرفتار ہوئے، 25 دسمبر 2018 کو العزیزیہ کیس میں انہیں 7 سال کی سزا ہوئی، پھر میڈیکل بنیاد پر ضمانت پر رہا ہوئے۔ کل ملا کر وہ تقریباً 6.5 ماہ جیل میں رہے دوسری دفعہ۔ تو ٹوٹل میاں صاحب کی اگر قید اکٹھی کی جائے، 2 دفعہ وہ جو گرفتار ہوئے، سزائیں ہوئی، وہ ٹوٹل ملا کر بھی 1 سال نہیں بنتا۔ اور دونوں قیدوں کے درمیان میں ایک لمبا وقفہ، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 18-19 سال کا، اندازہ کر لیں۔ اور سزائیں کتنی ہوئی تھی؟ 10 سال کی سزا ہوئی تھی، 7 سال کی سزا ہوئی تھی، اور ایک سزا بھی انہوں نے پوری نہیں کاٹی، اور باتیں کرتے ہیں کہ وہ ڈر گیا، وہ ڈر گیا، وہ۔ بہرحال چھوڑ دیں، ابھی خبریں کیا آ رہی ہیں الشفا انٹرنیشنل ہسپتال سے، یہ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ دونوں بھی دیکھیں، ہاں فرعونیت دیکھیں، کتنے چھوٹے لوگ ہیں، کتنے نیچ لوگ ہیں۔ عمران خان کو نجی ہسپتال منتقل کرنے کا معاملہ، نجی ہسپتال میں انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ عمران خان کو اے بلاک ایگزیکٹو 4تھے فلور پر شفٹ کیا جائے گا۔ نجی ہسپتال بلاک 1 کو سیکیورٹی اہلکاروں نے اپنے کنٹرول میں لے لیا ہے۔ ابھی جو میرے پاس خبریں آ رہی ہیں، جو ذرائع بتا رہے ہیں، عمران خان کو آج رات، یعنی ابھی جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں 12:15 بجے کا تقریباً وقت ہے، تو آج رات 3 بجے سے لے کر 4 بجے کے درمیان
جو ہے وہ الشفا انٹرنیشنل ہسپتال جو H8 اسلام آباد کے اندر ہے وہاں پہ لایا جا سکتا ہے۔ حکومت نے پورا دن بیانیہ بنایا کہ ججز اپنے تحریری فیصلے کے اندر فیصلہ تبدیل کرنے لگے ہیں، تحریری فیصلے کے اندر ہسپتال منتقلی والی بات نہیں ہوگی، ترلے منت بھی کیے گئے۔ اب جب بات نہیں بنی تو اب فیصلہ چیلنج کرنے لگے ہیں، غیر قانونی فیصلہ ہے، یعنی چھوٹے پن پہ آ گئے ہیں۔ یہی کہتے ہیں کہ بھائی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، علاج سب کا ہونا چاہیے، بیماری پر مذاق نہیں بننا چاہیے، ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم ان کی صحت کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ چلو تھوڑی بہت ان کے اندر شرم باقی ہے۔ اب 3 بجے سے 4 بجے کے درمیان منتقل کیا جا سکتا ہے، اگر نہ کیا گیا حکومت نے روڑے اٹکائے تو پھر کل تک بھی معاملہ پرولانگ ہو سکتا ہے۔ دن کی روشنی میں تو بہت مشکل ہے کہ منتقل کرے، پھر کل رات تک بھی معاملات جا سکتے ہیں۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔